अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अख्तर शाहीन रेंद और आप देख रहे हैं मेट्रो मैटर्स। हमने अपने गुज़िश्ता प्रोग्रामों में चोलिस्तान में पानी की शदीद किल्लत के हवाले से आपको आगाह किया था और वहाँ की सूरत हाल बताई थी कि वहाँ किस तरह से गुज़िश्ता 4 माह से तकरीबन 4 माह से वहाँ नहरी पानी बंद था और उसके बायस हज़ारों की तादाद में मवेशी वहाँ प्यासे मर गए थे। इस बात की इत्तला थी और इंसानी अलमिया भी होने का ख़दशा था। लेकिन ये अच्छी एक सूरत हाल ये हुई, हमें ये अपडेट मिली है कि वहाँ पर नहरी पानी जो है वो अब कुछ छोड़ दिया गया है। काफ़ी सारी नहरों में पानी छोड़ा गया है, लेकिन ये इतलात हैं कि उस मिकदार में नहीं छोड़ा गया कि वो नहरें फुल चल सकें वहाँ पर। लेकिन फिर भी नहरों में अब पानी नज़र आ रहा है, लेकिन पानी टेल तक पहुँचा है या नहीं पहुँचा, अभी इस बात की तस्दीक ज़राए से नहीं हुई है, आज़ाद ज़राए से नहीं हुई है। हुकूमती जो एहलकार हैं वो तो ये दावा कर रहे हैं कि पानी सब जगह पहुँच गया है। और जो सूरत हाल है उस पर हम आज बात करेंगे और अपने जो हमारे गेस्ट हैं मैं उनका भी आपसे तारुफ करवाता हूं। और उससे पहले मैं चाहूँगा कि एक वीडियो आपको दिखा दूं, वो आप वीडियो देख लें जो वहाँ बजनोट का जो इलाका है चोलिस्तान में, वहाँ की सूरत हाल एक नौजवान बता रहा है। वो आप सूरत हाल देखिए और फिर मैं अपने पैनल का इंट्रोडक्शन कराऊंगा और फिर हम बातचीत का सिलसिला जारी रखेंगे। अगर आप भी हमारे शो में शरीक होना चाहें तो जो लाइव कॉल का नंबर स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहा होगा, आप उस पर कॉल करेंगे तो आप भी शो में शरीक हो सकते हैं और अपनी बात कर सकते हैं। हम पहले वो वीडियो देखते हैं जिसमें सूरत हाल बताई जा रही है। ये हम इस वक्त किला बिजनोट की जगह पे मौजूद हैं। आप देख सकते हैं ये सामने वाइल्ड लाइफ चेक पोस्ट है और उसके साथ ही किला बिजनोट मौजूद है। और हुकूमत की तरफ से जो दावा जात किए जा रहे हैं कि जी पानी तमाम पूरे चोलिस्तान में यानी कि पानी पहुंचा दिया गया है, कोई पानी की सहूलत नहीं। किला बिजनोट में वाटर सप्लाई का ये आप देख सकते हैं, ये सारा कुछ सप्लाई की लाइन बंद पड़ी है, बिल्कुल कोई पानी नहीं है यहाँ पे, आप बिल्कुल देख सकते हैं। और ये आपको मैं दिखाता चलूँ, ये देख लें जी, सारे दावे हैं एमडी चोलिस्तान कमिश्नर बहावलपुर की तरफ से, टूटियाँ तक उखड़ी हुई हैं, कोई पानी नहीं है, देख सकते हैं आप, ये देख लें। ये सारी आबादी है किला बिजनोट की, जानवर प्यास से नढाल बैठे हैं पानी के इंतज़ार में, देख सकते हैं। ये सारा वैसे वैरान का वैरान पड़ी है जगह, लोग आबाद हैं खारा पानी पीने की तरह। ये देखिए ये ऊँट खड़े हैं, ये जानवर हैं सारे पानी की खातिर। अब आपको अगर कहते हैं तो ऊपर टैंकी में भी दिखा देते हैं कि कोई पानी नहीं है यहाँ पे, पानी की कोई सहूलत नहीं है। ये देख सकते हैं, आपको ऊपर टैंकी के ऊपर भी ले चलते हैं। ये देख लें, ये देख सकते हैं बिल्कुल खाली पड़ा है टैंक, इसके अंदर आप देख लें कोई पानी नहीं है बिल्कुल। आप देख किला बिजनोट है जी, एरिया है जहाँ पर कोई पानी की बूंद तक नहीं है, सारा कुछ खाली पड़ा है। सिर्फ दावे हैं कमिश्नर बहावलपुर साहब, तो वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ साहब ने भी यहाँ का किला बिजनोट आना था, जो 7 का दौरा जो है कैंसिल कर दिया गया है। लेकिन आप देख सकते हैं जानवर प्यास से नढाल बेचारे पानी के मुंतज़िर बैठे हैं, लेकिन कोई इंतजामात नहीं है। नाज़रीन, आपने ये वीडियो देखी, ये बजनोट के इलाके की एक वीडियो है और इस तरह के और भी मुतअद्दिद मकामात यकीनन होंगे जहाँ पर ये सूरत हाल होगी। और इसमें क्लियर कट नौजवान बता रहा है कि जो हुकूमती दावे हैं उसके बरक्स सूरत हाल वहाँ ग्राउंड पर है। ये बिल्कुल ही टेल के जो इलाके हैं वहाँ ये सूरत हाल हो सकती है और उसकी तफसीलात अब बाकी अगर आएंगी फ्यूचर में तो हम आपको दिखा देंगे। मैं अपने पैनलिस्ट का आपसे तारुफ कराता हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा करम अख्तर साहिबा, जो कि बानी चेयरमैन है सराइकी वुमेन एसोसिएशन की। बहुत शुक्रिया आपका करम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। और करम साहबा ने यहाँ पर कराची में भी चोलिस्तान के लोगों के लिए मुजाहरा किया, यहाँ पर आवाज़ बुलंद की। और उनके साथ मौजूद हैं जनाब हाजी जमील बाबर वलियानी साहब। हाजी साहब सियासी समाजी और कॉम्प्रेस रहनुमा हैं और सदर हैं पीपल्स रिलीफ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के। और हाजी साहब वहाँ पर ख़ुद पहुँचे भी थे चोलिस्तान में और वहाँ पहुँच कर भी उन्होंने रिलीफ का भी काम किया और वहाँ के लोगों से मुलाकातें भी की। हाजी साहब बहुत शुक्रिया आपका। और उनके साथ मौजूद हैं जनाब खुर्शीद अहमद पहौड़ साहब। खुर्शीद साहब मुहक्किक हैं, दानिश्वर हैं, लिखारी हैं और सराइकी रिसर्च सेंटर कराची के सरबराह भी हैं। खुर्शीद साहब भी हाजी जमील बाबर वलियानी साहब के साथ वहाँ चोलिस्तान में ख़ुद गए थे और वहाँ की सूरत हाल भी उन्होंने देखी है। बहुत शुक्रिया आपका खुर्शीद अहमद साहब। तो मैं बातचीत का आगाज़ करना चाहूँगा हाजी जमील बाबर वलियानी साहब आपसे कि आप वहाँ जब पहुँचे आपने वहाँ क्या सूरत हाल देखी, कितने दिन पहले आप तकरीबन वहाँ पर थे और वहाँ क्या कार्रवाई देखी? हम तकरीबन 1 हफ्ता वहाँ रहे
اور جو دیکھا کہ انہوں نے ہیڈ قاسم والا سے 2 نہریں تو چلائی تھی، ابھی اطلاعات یہ ہے کہ بھائی مٹھڑا اور کتلی کی نہریں بھی چل گئی ہیں، مگر یہ نہریں وہ نہریں ہیں جو کہ ستلج ویلی کے حوالے سے جب نواب بہاولپور نے 1929 میں 3 ہیڈ بنائے اور ان میں قلعہ ابنا، اسلام گڑھ، ہیڈ پانجنان اور ہیڈ سلیمان کی، جو کہ یہ ڈویژن بہاولپور کو سیراب کرنے کے لیے 1929 میں برطانیہ حکومت سے قرض لے کے تاکہ ریاست بہاولپور میں تمام علاقہ سراب ہو سکے، تو اس حوالے سے جب یہ قرض جو کہ 1996 تک واپس کرنا تھا، 1956 میں جب ریاست بہاولپور نے الحاق کیا تو یعنی 40 سال پہلے نواب بہاولپور نے وہ قرض واپس کر دیا، اور اس حوالے سے جب یہ پھر انڈس اپنا ستلج ویلی یہ جب تربیلا ڈیم بن رہا تھا، وہاں سے جو لوگ لائے گئے چولستان کا کچھ حصہ انہوں نے کاٹ کے آباد کار، جس کا نام کالونی رکھا گیا، کمشنر بہاولپور اور ڈی سی بہاولپور کے حوالے کیا گیا۔ اب جو پانی ہے وہاں تک ہے، چولستان میں جو 3000 ٹوبے ہیں، کچھ میں پائپ لائن پہنچی ہوئی ہے، مگر وہاں کی سیاسی شخصیت کی وجہ سے وہ پانی نہیں جا سکتا۔ چلیے ہم ٹوبوں کے حوالے سے بابر صاحب بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں، ہم ان سے بات کر لیں پھر آپ کی طرف واپس آتے ہیں۔ جی السلام علیکم، کون ہے ہمارے ساتھ؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میں ظفر اقبال سیال بات کر رہا ہوں سر۔ جی ظفر اقبال سیال صاحب، آپ کہاں سے بول رہے ہیں؟ کراچی ڈیفینس سے سر۔ اچھا جناب، کیا بات کرنا چاہیں گے ظفر؟ سر میں سب سے پہلے تو اختر شہین زین صاحب آپ کا شکریہ ادا کروں گا اور میٹرو کا شکریہ ادا کروں گا، جو کہ آپ شروع سے چولستان کے ایشو پہ بات کر رہے ہیں اور اس پہ عمل بھی ہوا ہے۔ اور دوسری بات، میں جمیل بابر ولیانی صاحب اور یہ ہمارے سرائکی دانشور صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں، میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ہماری سرائکی قوم پرست جماعتیں جو ہیں، جو چولستان میں اتنی جانور اور انسانوں کے اوپر یہ جو مصیبت آئی ہے، انہوں نے کتنی کردار ادا کیا۔ اور تو دوسری بات ایک اہم سوال اختر شہین زین صاحب، میں یہ کہنا چاہوں گا جو حکومتیں اپنی حکومت بنانے کے لیے 30 کروڑ کا MNA خرید سکتی ہیں، تو انسان جان بچانے کے لیے وہ پانی فراہم نہیں کر سکتے کیا؟ بالکل، آپ نے اچھا سوال کیا، بہت شکریہ آپ کا ظفر سیال صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون پر موجود رہیں۔ تو بابر ولیانی صاحب، آپ پہلے سوال کا جواب دیں گے اور پھر ہم بات چیت آگے بڑھیں۔ کہتا ہوں انسانیت کی خدمت کے لیے کوئی بھی ہو سکتا ہے، یہاں سیاست نہیں ہوتی۔ جو بھی چولستان پہ کام کرے گا ہم سمجھتے ہیں کہ وہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرے گا۔ ہم تمام سیاسی پارٹیوں کو، میجر پارٹیوں کو بھی دعوت دیتے ہیں، جیسے تھر میں NGOs کام کرتی ہیں اور حکومت کام کر رہی ہے، وہاں ہاسپیٹل ہے اور بہت سارا کام۔ تھر اور چولستان میں زمین آسمان کا فرق ہے، تھر سے 3 گنا زیادہ بڑا چولستان کا حصہ ہے۔ نہیں ظفر سیال صاحب، یہ پوچھنا چاہ رہے تھے کہ جو ہمارے رہنما ہیں، سرائکی سیاسی لیڈران ہیں اور جو دوسرے قوم پرست ہیں، وہ وہاں آپ کو نظر آئے، وہ وہاں پہنچے؟ مجھے کوئی بھی نظر نہیں آیا، راشد عزیز بھٹا اور نعیم ڈہا صاحب کے علاوہ ہمیں کوئی نہیں ملا، بلکہ چولستانی بھی نہیں ملے، اور وہاں کچھ اداروں کے لوگ بھی آئے، ان کے ڈر کی وجہ سے لوگ نہیں جاتے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ کام ہونا چاہیے، اور یہ جو 3000 ٹوبے ہیں، جن میں کچھ میں پائپ لائن بچھی ہوئی ہے، کچھ میں بچھانی ہے، تو یہ المیہ ہے کہ وہاں کے جو بڑے سیاستدان جن کے پریشر سے یہ پانی روکا ہوا ہے، آباد کاروں کو پانی مل رہا ہے، چولستانیوں کے جن کا روزگار وہی جانور ہیں، بھیڑ بکریاں اونٹ گائے، وہی مر رہے ہیں، اور وہاں تک اب تک پانی نہیں پہنچا جو اصل چولستان ہے۔ یہ جو دکھاوے کی بات کر رہے ہیں، یہ آباد کاروں تک پانی پہنچا ہے، یہ جو آباد کار انہوں نے باہر سے لا کے آباد کیے ہیں۔ اور میں بالکل وزیر اعظم پاکستان سے بھی مطالبہ کروں گا، اور CM جو ہے وہ چولستان اتھارٹی کے چیئرمین ہوتے ہیں، اور ان سے بھی مطالبہ کروں گا کہ فیل فور اس پہ دیکھیں، اور چیف جسٹس پاکستان سے عطا عمر بندیال صاحب سے اور چیف جسٹس امیر بھٹی صاحب سے، لاہور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں، اگر ڈاکٹر شیری مزاری کے لیے رات کو 11 بجے عدالت کھل سکتی ہے تو 3 لاکھ چولستانیوں کے لیے کیوں نہیں؟
تو میں گزارش کروں گا اس پہ بھی سو موٹو ایکشن لے. ٹھیک ہے. اور ٹیلی فون لائن پر ہمیں جوائن کیا ہے جناب محمد اکبر انصاری ایڈوکیٹ صاحب نے، جو کہ مرکزی سیکرٹری جنرل ہیں پاکستان سرائکی پارٹی کے. السلام علیکم اکبر صاحب. اکبر انصاری صاحب السلام علیکم. اکبر صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ اکبر صاحب السلام علیکم. جی اختر صاحب. اکبر انصاری صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے لائیو شو میں، آپ ہمارے ساتھ شریک ہیں. یہ بتائیے گا کہ چولستان کی صورتحال کیا ہے وہاں پر؟ آپ کا تعلق بھی احمد پور شرکیہ سے ہے، آپ وہاں خود موجود بھی ہیں، تو تھوڑی سی صورتحال سے اپڈیٹ کریں اور پھر ہم آپ سے اور بھی مزید جاننا چاہیں گے. چولستان میں یہ ساری زبانی جمع خرچ ہو رہی ہے. چند دنوں کے میں تھوڑا سا پانی چھوڑا گیا تھا، پھر پانی بند کر دیا گیا. صورتحال یہ ہے کہ سیٹ کے وقت جو چولستان کی نہریں تھیں وہ نہریں بند ہو گئی. جو ستلج ویلی پروجیکٹ 1 اور 2 کے ذریعے جو آباد کار اسکیموں کے ذریعے جو یہاں علاقیز آئے ان کو مستقل پانی دیا جا رہا ہے. پہلے انہی نہروں سے یہ پانی چولستان میں جاتا تھا. میرے جو سرکاری ریکارڈ ہے جو چولستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے دیا ہے مجھے، تو اس میں ان کے پاس ریکارڈ میں 1100 پراپر ٹوبے ہیں جن پہ جو ہے تقریباً یہ 40 لاکھ سے زیادہ جو ہے لائف سٹاک جو ہے وہ پانی وہاں سیراب ہوتا ہے. اب 40 لاکھ جو جانور ہے اس 40 لاکھ جانور کے لیے پانی، انسانوں کے لیے پانی جو ہے وہ مہیا نہیں کیا جا رہا. یہ بالکل جو ہے گورنمنٹ کی جانب سے، میں نے ابھی مار خالد صاحب کے آفس میں بات کی ہے تو انہوں نے بتایا کہ ہم سے حکومت پنجاب نے صرف رپورٹ منگوائی ہے، ہم نے کوئی پراپرلی ان کے لیے کوئی پیکج جو ہے اناؤنس نہیں کیا، کوئی امداد نہیں آئی. ماں سوائے اس کے کہ لائف سٹاک کے جو ٹورنگ ہاسپٹلز ہیں وہ جا رہے ہیں لیکن موقع پہ نہ پانی ہے اور نہ ہی وہاں کوئی جانوروں کے لیے خوراک ہے اور نہ ہی انسانوں کے لیے خوراک ہے. تو تھوڑا سا میں اس میں آپ کو بریف کر دوں کہ چولستان کا یہ جس کو اب گریٹر چولستان ڈیزرٹ ایریا ہم کہتے ہیں، یہ 66 لاکھ اور 55,000 ایکڑ پر مشتمل ہے. یہ رقبہ 480 کلومیٹر کا رقبہ ہے اور جناب اس کا جو ہے طول جو ہے 480 کلومیٹر ہے اور عرض جو ہے 23 کلومیٹر سے 192 کلومیٹر ہے. اور اس کو جو ہے ماضی میں اس میں دریا ہاکڑا اور دریا گھاگرا جب بہتے تھے تو یہ سرسبز علاقہ تھا. جب یہ دریا بند ہوا تو پھر اسٹیٹ بھاولپور ڈیولپ ہوئی تو 1774 میں جب بھاولپور کو ستلج کے کنارے لایا گیا تو یہ سارے علاقے بے آباد ہو گئے. تو اب یہ جو ڈیٹا مجھے ملا ہے تو اس میں انہوں نے بتایا کہ 256 کلومیٹر کی پائپ لائن ہم نے 45 کروڑ روپے کی لاگت سے لگائی تھی. 187 کلومیٹر کی پائپ لائن ہے اور یہ دونوں پائپ لائنیں جو ہیں پچھلے 6 ماہ سے بند ہیں. ان کے ذریعے پانی کی سپلائی جو ہے وہ ان نہروں سے نہیں دی جا رہی ہے. جب نہروں کا پانی کھولتے ہیں تو وہ جو آباد کار سیٹلر ہیں وہ طارق بشیر چیمہ کی نگرانی میں آ کے وہاں غنڈہ گردی کرتے ہیں، افسران کو مار پیٹ کرتے ہیں اور چولستان کو پانی نہیں دینے دیتے. اور یہ جو اب علیحدہ ڈیٹا ملا ہے کہ چولستان کی جو جانور 40 لاکھ کے قریب ہیں تو یہاں 14,22,000 لیٹر یومیہ دودھ جو ہے ہم پیدا کر رہے ہیں چولستان سے اور 1,200 ٹن جو ہے سالانہ اون پیدا کر رہے ہیں جو ایکسپورٹ ہو رہی ہے. اور پھر جناب اس میں چولستان میں جو ریسرچ ہوئی ہے 112 اقسام کے پرندے ہیں نایاب قسم کے جو ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، زر مبادلہ کما سکتے ہیں. اب وہ پرندے بھی جو ہے وہ مر رہے ہیں اور 118 قسم کے جو رینگنے والے جانور ہیں جن سے ادویات بنتی ہیں اور مختلف جو ہے وہ مختلف ملکوں کو ایکسپورٹ کیے جا سکتے ہیں تو وہ بھی جو ہے نہیں کیے جا سکے. اور پھر چولستان میں 30 سے زائد جو ہے قلعے ہیں جن کو ہم سیاحت کے مقام کے طور کا درجہ دے سکتے ہیں. تو چولستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں سوائے اس کے کہ ایک آباد رقبہ تلاش کرتی ہے، اس پہ الاٹمنٹ کرتی ہے فورج ڈاکومنٹ کے ذریعے، اس کو پھر کلونائز کر لیا جاتا ہے. چولستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا جو اصل روہیلے ہیں ان کی روہیلے سے متعلق ڈیولپمنٹ کا کوئی پیکج نہیں ہے، کوئی وہ اس کا نہیں ہے. یہ سارا اس ایریے کو انہوں نے ایک قسم کا آکوپائیڈ ایریا، مقبوضہ ایریا جو ہے وہ بنایا ہوا ہے اور یہ اسلام اور پاکستان کا نام چل رہا ہے، بھائی چارے کا نام چل رہا ہے. جو اصل ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں روہیلے ہیں، جو روہی کا اصل کلچر ہے
وہ انسان بھی مر رہے ہیں, جانور بھی مر رہے ہیں. آپ تصور نہیں کر سکتے کہ جو پانی اب ہماری تنظیموں نے جا کے وہاں مہیا کیا ہے, تو اس پانی کو دیکھ کے وہ خدا کا شکر بجا لائے کہ ہم نے تو صاف پانی زندگی میں دیکھا ہی نہیں ہے. جو ٹینکروں کے ذریعے آپ لوگ بھر کے لائے, جو ٹوبے انہوں نے ہمیں جا کے دکھائے, تو وہ اتنا گدلا پانی تھا جس کو وہ پانی پی رہے تھے تو وہ جانور اور انسان اکٹھے, کتے, بلیاں, اور وہ جانور جو تھوڑا سا پانی ان کو مہیا کیا گیا تھا وہ پینے کے قابل نہیں تھا. ہم لوگوں کو دیکھ کے کراہت ہوئی کہ جناب یہ لوگ کس طریقے سے, انسان جو ہیں, جانور تو خیر وہ پانی پی لیتے ہیں, یہ انسان کس طرح پانی پی رہے ہیں. تو یہ جتنا چولستان کے لوگ جتنی پاکستان کی ترقی میں کنٹریبیوشن کر رہے ہیں, تو پنجاب گورنمنٹ نے, وفاقی حکومت نے کبھی بھی اس حوالے سے جو ہے کوئی ڈیولپمنٹ نہیں کی, کبھی کوئی خاص توجہ نہیں دی. ماں سوائے اس کے کہ عربی شہزادوں کو زمین دے دیتے ہیں, ان کے لیے نہریں جو ہے وہاں پہنچا دیتے ہیں, وہاں پانی پہنچا دیتے ہیں, ان کی شکار گاہیں بنا دیتے ہیں. لیکن اس کو جو ہے مقبوضہ علاقہ انہوں نے چولستان کا ڈکلیئر کیا ہوا ہے, جو ہر ایک کی دسترس میں ہے, اور جو ریٹائر ہوتا ہے یہاں آ کے الاٹمنٹ کراتا ہے, اور مقامی جو آبادی وہاں بیٹھی ہوتی ہے ان کو مار پیٹ کرتے ہیں, ان کے گھروں کو, جھگیوں کو آگ لگاتے ہیں. اور یہ پورے ہمارے جو نمائندگان ہیں جو اسمبلیوں میں جا کے جاتے ہیں وہ جناب گنگے بن کے بیٹھ جاتے ہیں, اور کوئی اس علاقے کی بات کرنے والا جو ہمارا علاقے کا کوئی نمائندہ نہیں ہے. آپ سب کو الیکشن کی پڑی ہوئی ہے, چولستان میں لوگ مر رہے ہیں. عمران خان کا منہ نہیں پھوٹا کہ وہ چولستان کے حوالے سے بات کرے, یا جو اپوزیشن کی حکومت ہے, پیپلز پارٹی ہے یا مسلم لیگ نون ہے, اور مسلم لیگ نون جو ہے وہ پنجاب میں بھی رول کر رہی ہے, تو انہوں نے نہ اس علاقے کا وزٹ کیا, نہ کوئی اسپیشل پیکج کیا, نہ ہی پانی کے لیے کوئی کیا. اور جو پائپ لائن جو بند پڑی ہوئی ہیں, ایون وہ بند پڑی ہیں, ان میں پانی کا نکاس نہیں ہو سکتا, ان کو صفائی نہیں کی گئی ان پائپ لائنوں کی کہ ان کے ذریعے ان ٹوبوں تک جو ہے وہ پانی پہنچایا جا سکے. آپ ہمارے ساتھ لائن پر رہیے گا. انصاری صاحب, یہاں وقت ہوا ایک بریک کا, اور بریک کے بعد ہم دوبارہ حاضر ہوتے ہیں اور پھر آپ سے مزید بھی معلومات لیں گے. آپ ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. چولستان کی صورتحال کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, اور ہم بریک پہ جانے سے پہلے بات کر رہے تھے جناب محمد اکبر انصاری ایڈوکیٹ صاحب سے, جو کہ مرکزی سیکرٹری جنرل ہیں, پاکستان سرائکی پارٹی کے لائر ہیں بائی پروفیشن, اور وہ ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. اکبر انصاری صاحب, تو یہ بتائیے کہ وہاں اب صورتحال زمینوں کے حوالے سے کیا صورتحال ہے؟ کیا وہاں زمینوں کی جو الاٹمنٹ ہے اس پر پابندی ہے, یا الاٹمنٹ اب بھی ہو رہی ہے, اب بھی زمینیں لوگوں کو مل رہی ہیں وہاں پر؟ کافی سارے کیسز تیار ہیں. مختلف ہماری ریزسٹنس کی وجہ سے ہم نے کہا ہے کہ جو آپ الاٹمنٹ کر رہے ہیں وہ ریکارڈ جو ہے وہ آپ اوپن کریں. جب پبلکلی پریشر ہوتا ہے تو وہ الاٹمنٹ کے لیے معاملہ رک جاتا ہے. تو ابھی انہوں نے الاٹمنٹ کرنی ہے, فی الحال جو ہے الاٹمنٹ جو ہے وہ رکی ہوئی ہے. اچھا, اور تھوڑے عرصے کے بعد جب یہ دوبارہ معاملہ سامنے آئے گا تو پھر یہ صورتحال سامنے آئے گی کہ یہ کس طریقے سے الاٹمنٹ کر رہے ہیں. مقامی لوگوں کی تو شکایت یہی تھی کہ ہمیں تو جو ہے وہ الاٹمنٹ جو ہے نہیں ہو رہی. اچھا جمیل بابر ولیانی صاحب, یہ بتائیے کہ آپ وہاں گئے, کام بھی کیا, اور آپ کہہ رہے تھے کہ اس پر کوئی قانونی کارروائی بھی آپ کرنا چاہتے ہیں. بالکل, میں گزارش کروں گا اکبر انصاری صاحب سے کہ وہ اتھارٹی پہ بھی, چولستان اتھارٹی پہ, کیونکہ چولستان اتھارٹی میں کوئی چولستانی ملازم نہیں ہے, جبکہ ان کا بھی رائٹ بنتا ہے 50% چولستان سے لیں, اور جو کروڑوں روپے منتھلی لے رہے ہیں اور چولستان کو 1 روپے کا بھی فائدہ نہیں دے رہے. تو لہٰذا میں کہوں گا کہ بھائی ڈی جی اینٹی کرپشن اور اس کی انکوائری کرے اتھارٹی کی, اور پلس اکبر انصاری سے ریکویسٹ کروں گا کہ بھئی اس اتھارٹی کے خلاف ہم ہائی کورٹ میں سی پی یا ریٹ دائر کرنا چاہتے ہیں, وہ ہماری ہیلپ کریں. اچھا اکبر انصاری صاحب, آپ نے بات سنی ہوگی جمیل بابر ولیانی صاحب کی, یہ قانونی کارروائی کرنا چاہتے ہیں. ایک تو آپ یہ بتائیے کہ کیا آپ ان کے ساتھ ہیں, آپ اس کام کو آگے بڑھا سکتے ہیں؟ دوسرا یہ بتائیے کہ جو عمران خان کا جلسہ ہوا ملتان میں, اس میں انہوں نے چولستان کے حوالے سے کوئی بات کی؟ کے ساتھ ہوں. ماضی میں حکومت صوبہ پنجاب نے جو ساؤتھ پنجاب جس کو کہتے ہیں, ہم سرائکی وسیعت کہتے ہیں جس کو, اس کے لیے صوبائی سروسز میں علیحدہ کوٹا کیا. اب ہوتا یہ ہے کہ چیف صاحب جو ہوتے ہیں وہ تخت لاہور کے ہوتے ہیں, وہ جناب یا سو موٹو ایکشن لے لیتے ہیں اس پہ, یا کوئی ریٹ دائر ہوتی ہے, اور اس کی مشتہری کے بغیر
एक दिन रिट दायर होती है, दूसरे दिन उसको कॉन्स्टिट्यूशन बेसिक फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट करार देकर उस कोटे को खत्म कर दिया जाता है। ये इस्लाम पाकिस्तान भाईचारे के नाम पे भोंडा मजाक हमारे साथ यहाँ हो रहा है कि जब हमारी जो पसमानदा, हालांकि आइन में ये बात मौजूद है कि जो पसमानदा इलाके हैं उनकी डेवलपमेंट के लिए हुकूमत जो है वो मुनासिब कार्रवाई कर सकती है। अब वो पसमानदा इलाकों की बुनियाद पे जब हमारे लिए सर्विसेज में महकमों में कोटा रखा जाता है तो वो हाई कोर्ट मुताबिक दफा ऐसा हुआ है कि मुस्तहरी नहीं होती। पता ये चलता है कि जब हम वादा करते हैं कि पब्लिक सर्विस कमीशन में या महकमों में जो इस इलाके के लिए कोटा रखा गया, वो कहते हैं कि हाई कोर्ट ने जो है वो ऑर्डर करके वो नोटिफिकेशन को खत्म कर दिया है और फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट करार देते हैं कि वो हर इंसान बराबर है, पाकिस्तानी सिटीजन है, इनके लिए कोई वो नहीं है। तो ये तख्त लाहौर की जानिब से और अदालत आलिया की जानिब से ये हम पे ये बहुत ज्यादती हो रही है। जमील साहब जब मुझसे रब्ता करेंगे तो ये सारा रिकॉर्ड मैं उनको मुहैया करूंगा। हम इस जिमन में आप ये देख लें कि कल 24 मई है, ये मोहसिन भावलपुर नवाज सर सादिक मोहम्मद खान की बरसी होगी। आप ये देख लेंगे कि पूरा पाकिस्तान का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है कल 24 मई को इत्तेफाक से रंगीले की बरसी होगी। रंगीले के प्रोग्राम सारे आ रहे होंगे और जिसने 64,000 किलोमीटर मुरब्बा किलोमीटर की स्टेट तकमीले पाकिस्तान के लिए वक्फ की, वो शख्स का नाम तक लेना जो है वो तो पाकिस्तान का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है नाम लेना पसंद नहीं करेगा। तो उन्होंने तो तकमीले पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दी, हमने भी तकमीले पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दी, अपनी शनाख्त को मिटाया। भावलपुर के लोगों ने बिलखसूस सराकी वो रियासत थी, तो हमारे साथ तो महकूमों जैसा जो है सलूक हो रहा है। मैं अर्ज करूं कि 1727 में जो है हमारी रियासत जो है भावलपुर वजूद में आई और 350 1955 तक जो है 1 यूनिट के क्याम तक जो है इसका वजूद रहा। और ये मुगलों के दौर से मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ इसके हदूद दरबे रहे हैं। तो मैं अर्ज करूं कि हमने तो पाकिस्तान के लिए यहाँ के जो वाली थे उसने अपने इक़्तिदार को ठोकर मारी कि तकमीले पाकिस्तान अगर इस तरीके से होती है तो मैं तकमीले पाकिस्तान के लिए, इस्लाम के नबी के इस्लाम के लिए मैं अपनी रियासत को जो है वो कुर्बान करता हूँ। लेकिन सितम ये है कि इतना बेहिस लोग हैं, इतने बेशरम और ढीठ किस्म के ये लोग हैं कि वहां तो ये तो बात हो रही है कि पाकिस्तान बनाने वालों की औलादें, और भाई पाकिस्तान बनाने वाले की तो औलादें हैं, तो क्या हम पाकिस्तान के को तोड़ने वालों की औलादें हैं? हमने तकमीले पाकिस्तान किया है, हमने अपने खित्ते दिए हैं, हमने अपनी शनाख्तें मिटाई हैं, हमने आप लोगों को यहाँ जायदादें दी हैं, यहाँ हमने आपको आपके आग से बिठाया है। तो आप हमारे कल्चर पे भी, हमारी जबान पे भी, हमारे हकूक पे भी हमानोयत तरीके से जो है आप वारिद हो रहे हैं और हमें आज गद्दार भी हम हैं जिनके खित्ते पे आज पाकिस्तान का कायम है। वो लोग गद्दार भी हैं, वो मुतासिब भी हैं, वो लिसानी तासुब भी रखते हैं, वो इंडिया राह के एजेंट हैं। और मैं अर्ज करूं कि हमारे सराकी कौम में बेहतर जो लोग हैं 99% उन्होंने आज तक इंडिया का बॉर्डर क्रॉस नहीं किया होगा। 99% लोगों के इंडिया के साथ किसी के साथ ताल्लुक नहीं होंगे और बड़ी बेदर्दी से, कमाल ढिठाई और बेशर्मी से जनाब जो है वो जो हमारी तहरीक के खिलाफ लोग हैं, हमारी शनाख्त के दुश्मन हैं, वो हमें कहते हैं कि आप राह के एजेंट हैं, आप इंडिया के एजेंट हैं। अगर हम राह के एजेंट होते, हम इंडिया के एजेंट होते तो बोरी बंद लाशें होती, यहाँ लॉ एंड ऑर्डर का मसला होता। अकबर अंसारी साहब बहुत शुक्रिया आपका, मोहम्मद अकबर अंसारी एडवोकेट साहब बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे साथ लाइन पर मौजूद रहे हैं। ज़ाहिर है ये मौजू ऐसे हैं कि इन पर सैरासिल गुफ्तगू की ज़रूरत है और हमारे पास चूँकि प्रोग्राम में टाइम मुख्तसर होता है, आपको इस बात का अंदाज़ा है। फिलहाल हम चोलिस्तान के तक महदूद रहेंगे और उसी पर बात करेंगे, लेकिन इंशाल्लाह आने वाले दिनों में हम इस पर भी मज़ीद बात कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। करम अख्तर साहिबा, आपने गुफ्तगू सुनी और बता रहे थे अंसारी साहब कि वहाँ पे नहरें फिर से बंद हो गई हैं, सूरत हाल फिर से वहाँ ख़राब होने जा रही है, क्या कहेंगे आप इस पर? मैं यही कहूँगी कि देखें, जैसे ये सूरत हाल आपने देखी है, ये कम से कम ये मेरी नज़रों से तो नहीं गुजरा कि किसी मीडिया पे चला है। ये इतनी किसी मीडिया पे ये हाईलाइट हुआ है कि भाई ये मामलात हो रहे हैं। अगर इतनी होता, जैसे ये बता रहे थे अभी वकील साहब के, इमरान खान ने भी इस मौजू पे कोई बात नहीं की, जल से जलूस हो रहे हैं, चलो ये सियासी, ये हर चीज़ अपनी जगह, लेकिन वो भी तो इंसान है ना। इंसानियत है जो हर नारा लगाने वाला इमरान खान, नवाज शरीफ, इमरान खान, तो इमरान खान को कम से कम इस मौके पे तो जाना चाहिए था। चलो एक दौरा ही कर लेते,
चलो अपनी सियासत के लिए ही कर लेते कि चलो मेरी सियासत चमक जाएगी, उन इंसानों का भी भला हो जाता, जानवरों का भी भला हो जाता, लेकिन वहाँ कोई भी नहीं पहुँचा। तो ये ज़ाहिर है हमारे लिए भी, और ये जो नारा लगाने वाले हैं, इमरान खान का नारा लगाने वाले, उनके लिए भी शर्म की बात है कि उनको जाना चाहिए था इस मौके पर। चलो अपनी सियासत चमकाने के लिए ही सही, लेकिन उनको जाना चाहिए था कि अब नहरें दोबारा बंद हो गई, वो बेचारे क्या करेंगे। और ये सुनने में जैसे आ रहा है कि वहाँ तक पानी भी नहीं पहुँचा आगे तक, तो ये जाके देखना चाहिए ना उन लोगों को जो वडेरे बैठे हैं, जो वहाँ के बड़े लोग बैठे हैं, उन्होंने पानी आगे से ले लिया, तो वो बेचारे गरीब क्या करें। असल हकायक तक, असल लोगों तक तो कोई पहुँच ही नहीं रहा। सही कह रही है बिल्कुल, और इस पे ज़रूर बात होनी चाहिए। नाज़रीन, यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद हम वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, हम चोलिस्तान में पानी के इशू पर बात कर रहे हैं, और हमारे साथ इस वक्त एक कॉलर मौजूद हैं कराची से, मोहम्मद यूसुफ साहब। उनसे पूछते हैं वो क्या कहना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम यूसुफ साहब, क्या कहना चाहते हैं आप? सर मैं कह रहा हूँ वहाँ पे डैम बनाए जाएं, बड़े बड़े टैंक बनाए जाएं अंडरग्राउंड जमीन में, तो उससे ये है कि बहुत सारे मसले हल हो जाएंगे। जो बारिश का पानी होता है वो ज़ाया होता है, वो जमा हो जाएगा उसमें। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। यूसुफ साहब ये तजवीज़ दे रहे थे कि वहाँ पर जो पानी के टैंक हैं बड़े, वो बनाने चाहिए और वहाँ पर सूरत हाल बेहतर हो सकती है। ये भी एक तजवीज़ है जिस पर मुख्तलिफ NGOs काम कर रही हैं। और जनाब खुर्शीद अहमद फौर साहब, खुर्शीद साहब आप मुहक्किक भी हैं, माशाल्लाह आपने तहकीक भी की हुई है, तो आप क्या देख रहे हैं अब ये सूरत हाल क्यों ऐसी हो रही है और ये कब तक ऐसी रहेगी? सबसे पहले मैं सिरैकी के अजीम शायर इनकलाबी अमानुल अरशद का एक समझा दोहा पेश करता हूँ, उसके बाद आगे बात करें। जी जरूर। मेरी रोही सुन तेरा बेला बर, ही साल तबाहें पे मारे, हर जोक फना वीरान हंबा, इवें लग दे जिवें फेरा दे मारे, वदे रुल्ले घर तू थे बेघर हैं, असाकू वक्त दी गर्दिश द्रेह मारे, नुए मोयू अरशद पानी तू ते को छल मारे बेकु त्रेह मारे। गाले बात ऐसी है कि मैंने बाकायदा अपना हाजी जमील साहब, भुट्टा साहब, हम लोग वहाँ पे गए, जाके चोलिस्तान को देखा। बुनियादी बात यह है कि किसी चोलिस्तानी को पानी नहीं मिल रहा। पानी वहाँ तक जा रहा है जो पहले हाजी जमील साहब या अंसारी साहब बता चुके हैं, मुझे उस बात को रिपीट करने की ज़रूरत नहीं। मैं असल बात पे आ रहा हूँ नवाबाब बहावलपुर मोहसिन पाकिस्तान के ऊपर, क्योंकि बुनियादी तौर पर मैं मुहक्किक हूँ, मैं उस पर बात करूँगा। नवाब सादिक मोहम्मद खान पंजुम अब्बासी को कैद आज़म मोहम्मद अली जना रहमतुल्लाह अलैह ने मोहसिन पाकिस्तान का, हम नवाब साहब ने पाकिस्तान के लिए हर चीज़ कुर्बान कर दी। बैंक ऑफ बहावलपुर, पूरी स्टेट बहावलपुर। उसके बाद जो है ना, और रिकॉर्ड बात है कि कैद आज़म मोहम्मद अली जना रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि भाई मुझे स्याही के लिए पैसे भी जो है ना नवाब बहावलपुर से लेने पड़ते हैं। सवाल ये है कि पाकिस्तान बनने से पहले अमीर तरीन रियासत गरीब कैसे हुई? सवाल बुनियादी ये है। और सर बस मुझे एक इजाज़त दीजिएगा, एक लाइव कॉलर है, मैं कॉल ले लूँ और फिर आपसे बातचीत का सिलसिला जारी रखेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन है हमारे साथ? जी वालेकुम सलाम सर, मैं जाम अल्लाह बख्श बात कर रहा हूँ जाम अल्लाह बख्श साहब कराची से। जी जनाब। मेरा छोटा सा ये सवाल है हुकूमत पंजाब से कि भाई चोलिस्तान के मसले पर आप क्यों खामोश हैं? आप हमारे साथ क्यों ऐसा सलूक कर रहे हैं? अगर सराइकी नौजवान जाग उठे तो आपके लिए मुश्किल होगी, और क्यों हकूक हमें नहीं मिल रहे? खास तौर पे ये वसैब में ऐसा हो रहा है, क्यों हो रहा है? ये सवाल है छोटा सा। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आपका अल्लाह साहब, बहुत शुक्रिया आपका। जी पौहर साहब आप बात पूरी करें फिर इस सवाल पे। बात यह है कि उसके बाद नवाब बहावलपुर ने ये सतलुज वैली प्रोग्राम बनाया। उस पूरा इलाका सैराब होता था। रोही चोलिस्तान में जानवरों को पानी मिलता था, एक सरसब्ज इलाका था पूरा। उसके बाद हेड पैनान, हेड सलमान की, हेड इस्लाम, ये सारा इलाका पूरे इलाके को सैराब करता था। अभी जब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने सतलुज हिंदुस्तान को बेच दिया, उसके बाद ये तय हुआ कि भाई इसके अंदर तरबेला डैम से पानी दिया जाएगा। वो तरबेला डैम से पानी कहाँ गया, किसको दिया? वो पानी बंद कर दिया। हेड पैनल से आबे हयात नाम और जो है अबासिया कैनाल, ये नहर निकाली गई। ये किसके लिए निकाली गई? रोही के लिए निकाली गई। क्या इन नहरों से रोही को पानी मिल रहा है? आप जाके जमीनी हकायक देखें, क्या ये रोही को पानी मिल रहा है या ये उन लोगों को मिल रहा है जिनको जो है
کالونی بنا کے جن کو زمینیں الاٹ کی گئی ہیں ان کو پانی مل رہا ہے. ہم لوگ جب گئے ہیڈ قاسم والے پہ جا کے دیکھا کہ اس سے پہلے کہ تھوڑا سا انہوں نے جو ہے نا وہ ہیڈ کے جو درے کہلاتے ہیں انہوں نے تھوڑے سے کھولے کہ تھوڑا سا نہر میں پانی گیا جو ٹیل تک نہیں پہنچا. اس کے بعد آج سن رہے ہیں انصاری صاحب کے پھر دوبارہ بند کر دیا انہوں نے. بچھڑا نہر کھولا اس کو بند کیا. یا یہ گلشن فرید گئے ہم لوگ, جوک فرید گئے, جا کے دیکھا وہاں سے چولستانیوں سے میں نے سوال کیے کہ بھئی بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کا جانور مر رہے ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے, لیکن آپ لوگ جو ہے کیوں آواز نہیں اٹھاتے, اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ تو مجھے چولستانیوں نے کہا کہ بھائی ہم غریب لوگ ہیں, آپ باہر سے آئے ہمارے لیے لڑ رہے ہیں, ہم آپ کے شکر گزار ہیں, لیکن ہم یہاں پر جو ہے کسی کے ساتھ لڑ نہیں سکتے. اگر ہم نے کوئی جلوس نکالا تو ہمارے خلاف جھوٹی FIR درج ہو جاتی ہے جو سرکاری اہلکار درج کراتے ہیں, جس کے اندر جو ہے محکمہ جنگلات کے لوگ ہیں لکڑی چوری کی, محکمہ انہار کے لوگ جو ہے وہ پانی چوری کی خام خواہ کے لیے, اور جو ہے وہاں کے جو یا طارق بشیر چیمہ کے غنڈے ہیں وہ مارتے ہیں آ کے, وہ بدماشی کرتے ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. مجھے انہوں نے یاد دلایا کہ آپ کو یاد ہوگا کہ آپ نے خود آ کے تھانے میں جو ہے نا اسلام گڑھ تھانے میں FIR درج کرائی تھی 1-2 ایڈوکیٹ ساتھ لے آ کے. یہ 1.5 سال پہلے کی بات انہوں نے مجھے یاد کرائی. تو میں نے کہا مجھے آپ کو بتایا کہ بھئی وہاں پہ جو ہے وہ کیا تھا کہ وہاں پہ اوپر جو ہے یہ غنڈے کیسے جو ہے ہماری زمینوں کے اوپر ہمارے گھر پہ قبضہ کر رہے تھے. سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ جب تک یہ روہی کے اندر یہ تقسیم ختم نہیں ہوگی, روہی کے اندر کہ بھئی چولستانی کو پانی نہیں ملے گا, یہ ہوتا رہے گا. اس کا مستقل حل ہونا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ روہی چولستان کے لوگ جو ہے نا 2 درگاہ کے مرید ہیں, یہ 2 درگاہ کے, حضرت خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ کے اور پیر پگھاڑا کے. میں ان کے پیر پگھاڑا سے اور خواجہ غلام فرید کے سجادگان سے میں درخواست کرتا ہوں کہ بھائی یہ تمہارے مرید ہیں, کم از کم ان کا حال آ کے دیکھو کہ یہ مر رہے ہیں پیاسے. اپنے مریدوں کو تو دیکھو, ان کا حال دیکھو کہ روہی کے اندر وہ پیاسے مر رہے ہیں. کوئی نہ چاچنا شریف کے سجادہ نشین خواجگان, نہ کوئی وہ پہنچا ہے موقع کے اوپر روہی میں آیا ہے, نہ پیر پگھاڑا کی طرف سے کوئی آدمی. میں شکر گزار ہوں NGOز کا جو مسلسل وہاں پہ جو ہے نا جب انہوں نے سنا ہے وہ کام کر رہی ہے, جیسے الخدمت ہے اور سیلانی ویلفیئر ہے, JDC والے سارے یہ پہنچے ہیں. انہوں نے وہاں پہ یعنی ہینڈ پمپ نلکے لگا رہے ہیں, کام کر رہے ہیں, پانی تقسیم کر رہے ہیں. اس کے بعد جو ہے نا لوگ دوسرے جو ہے اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے پانی دے رہے ہیں, ٹینکر لا رہے ہیں. لیکن گورنمنٹ پاکستان یعنی خاص طور پہ مسلم سینٹر ایک NGO ہے, ان کے بھی لوگ وہاں پہنچے ہوئے نلکے وغیرہ لگانے. گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے جس میں DC بہاولپور یا کمشنر بہاولپور یا چولستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی یہ خالی فوٹو سیشن کر رہے ہیں. میں خود دیکھ کے آیا ہوں. انہوں نے کوئی جو ہے یہ ٹینکر لے جا کے پانی لے جا کے وہاں ٹھنڈے کمروں سے نکل کے باہر آتے ہیں, آ کے وہاں پہ بیٹھ کے فوٹو سیشن کرا کے چلے جاتے ہیں. مجھے کوئی آدمی دکھا دے کہ انہوں نے بجروڈ پہ کوئی گیا ہے, ہیڈ فرید پہ کوئی گیا ہے, اس کے بعد جو ہے گلشن فرید, جھوک فرید, اندر جتنے لوگ اندر مر رہے ہیں, کتنے ہزاروں جانور مر گئے, کوئی گیا ہے جا کے دیکھا ہے موقع کے اوپر, ٹوبے کے اوپر جو ہے نا کوئی پانی دے گا, لوگ پیاسے کس حالت میں ہیں. ٹھیک ہے بابر ولی صاحب کیا کہیں گے؟ سر یہ جیسے NGOز گئی ہوئی ہیں ہینڈ پمپ وغیرہ, اس سے بھی کام نہیں چلے گا. اب جیسے جتنے ٹینک بنے ہوئے ہیں, ٹوبے بنے ہوئے ہیں, وہاں سولر پلانٹ کے لگا کے RO پلانٹ لگائیں اور وہاں سے کڑوے پانی کو میٹھا کر کے وہ بھی دے سکتے ہیں. اور بالخصوص میں CM پنجاب کو کہوں گا کیونکہ وہ اتھارٹی کا چیئرمین ہے. اس کی تو ان کو اپنی پڑی ہوئی اپنی کرسی, یہی تو ہے نا, وہ اپنے مفادات کے لیے راتوں رات بل پاس کرتے ہیں. چولستان کے لیے کیوں نہیں کرتے؟ اس میں DG اینٹی کرپشن کو اس پہ فیل فور انکوائری کرنی چاہیے. جو اتھارٹی کروڑوں روپے منتھلی لے رہی ہے اور کام ٹکے گا نہیں کر رہے. اصل چولستان کو اس کا حق نہیں مل رہا, اس کے جانور مر رہے ہیں, اور ان کے جتنے جانور 7-8 ہزار مر رہے ہیں وہ بھی وزیر اعظم پاکستان سے اپیل کرتا ہوں اور CM سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ فیل فور ان کو ان کی داد رسی کی جائے. نہیں, جہاں ظلم ہوتا ہے پھر وہاں بغاوت ہوتی ہے. جیسے کہ ہم نے بنگلہ دیش کو شناخت نہیں دی اور ملک دیا, اسی طرح ہم ریاست بہاولپور اور چولستان کے لیے مطالبہ کرتے ہیں. اگر ہماری بات نہیں مانی گئی, ہم بنیان پاکستان میں سے ہیں, پاکستان ہم نے بنایا, اگر ہمیں شناخت اور ہمارے حقوق نہیں ملے تو ہم بغاوت کریں گے. تو اب بہت بڑی بات آپ نے کر دی ہے.
اس میں. اور ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر ہمیں جوائن کیا ہے جناب راشد عزیز بھٹا صاحب نے، جو سماجی رہنما بھی ہیں، کامپرس رہنما بھی ہیں، اور وہاں پر انہوں نے پہنچ کر آواز اٹھائی تھی. السلام علیکم راشد بھٹا صاحب، آپ بتائیے کہ وہاں کیا صورتحال ہے. انصاری صاحب ایڈوکیٹ ہمارے ساتھ تھے، انہوں نے کہا نہریں پھر بند ہو گئی ہیں، تو آپ کیا بتائیں گے وہاں کی صورتحال کیا ہے؟ السلام اختر شاہین رند صاحب. صورتحال آپ کو پتہ ہے کہ سب سے پہلے جو ہے نا انکشاف ہم نے کیا تھا کہ بھی عباسیہ لنک کینال جو ہے یہ چولستان کی ایک بہت بڑی نہر ہے اور یہ سال بھر چلتی رہتی ہے اور 1 منٹ بھی بند نہیں ہوتی. بدقسمتی سے ایسا ہوا تھا کہ 4 مہینے سے جو چولستان کی نہریں ہیں، سالاری، ڈیراور، فرید 1، 7R، مٹھڑا، کھتڑی، یہ سب کچھ بند کر دیا گیا تھا، جس کی وجہ سے 7000 مویشی جو ہے یہ پیاس میں جو ہے نا ہلاک ہو گئے تھے. جب یہ نیوز جب آپ کے چینل پر چلی اور اخبارات میں یعنی کہ خبر چلی کہ یہاں پر تو ایک بہت بڑی نہر پہلے سے موجود ہے، اور جب ان کے اوپر دباؤ پڑا تو انہوں نے جو ہے کچھ دن پہلے جو ہے یہ نہریں جو ہے نا یہ چلا دی. لیکن افسوس یہ ہوتا ہے کہ ان کو کیوں مستقل طور پر نہیں چلایا جا رہا. جب تک آپ چولستانیوں کی نہروں کو مستقل سال بھر نہیں چلائیں گے، چولستانیوں کا مسئلہ حل نہیں ہوگا. نمبر 2، میں ایک اور بات انتہائی اہم آپ کے چینل کے توسط سے کرنا چاہتا ہوں کہ مجھے یہ بتائیں کہ جب آپ انڈیا اور پاکستان کرتارپور کے حوالے سے بارڈر کھول دیتے ہیں اور واگا سے آپ کی تجارت جاری ہے اور کشمیر پر بھی آپ کی گفت و شنید دونوں ممالک کی ہوتی رہتی ہے، تو کیوں نہ انسانی حوالے سے آپ دریائے ستلج کے حوالے سے انڈیا سے بات کر سکتے ہیں کہ ہمارے دریا جو ہے بک جانے سے اتنا بڑا نقصان ہو گیا کہ 2.5 کروڑ کی آبادی جو ہے یہاں پر متاثر ہو گئی ہے. لیکن اہم جو آپ نے نقطہ اٹھایا تھا عباسیہ لنک کینال کا، وہ آپ کے ٹی وی چینل پر چلانے پر ایک تو یہ ہوا کہ آپ کے توسط کی وجہ سے 15 سے زائد سماجی تنظیموں نے رخ کیا چولستان کی طرف اور انہوں نے پیاسے چولستانیوں کو سپورٹ کی، وہاں پر پانی ان کو آ کر دیا، اور جو ان کا ہینڈ پمپ لگ رہے ہیں، جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ آپ کی مہربانی کی وجہ سے ہو رہا ہے. لیکن اس کو مستقل طور پر آپ سے ریکویسٹ ہے آپ کے چینل کے ذریعے کہ عباسیہ لنک کینال جب سال بھر 1 منٹ بھی بند نہیں ہوتی، کیوں آخر اس نہر سے آپ عرب شہزادوں کو پانی دیتے ہیں، قبضہ مافیا کو دیتے ہیں، اور مضبوط اور طاقتور طبقے کو پانی فراہم کر رہے ہیں. جو صدیوں سے آباد یہاں پر چولستانی ہیں، ان کا قصور کیا ہے؟ چولستان کے دل میں یہ نہر جو ہے چل رہی ہے، اس ٹائم وافر مقدار میں اس نہر کے اندر پانی موجود ہے، پھر آخر کار اس نہر کو یعنی کہ یہاں سے پانی کیوں نہیں دے رہے؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا راشد جی بھٹا صاحب، بہت شکریہ آپ کا، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. وقت کی قلت کے باعث زیادہ آپ سے بات نہیں ہو سکی. ایک لائیو کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے بات کریں گے. شاہین صدیقی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی کیا کہنا چاہیں گے شاہین صدیقی؟ جی میں شاہین صدیقی بات کر رہی ہوں. آپ نے جو یہ پروگرام شروع کیا ہے، لائیو چل رہا ہے، ہم دیکھ رہے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا، بہت مبارکباد پیش کرتی ہوں میں آپ کو، کیونکہ آپ کے پہلے قدم کی وجہ سے چولستان والوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری یہ ہے کہ ان کو پانی تھوڑا بہت ہی صحیح لیکن ملنا شروع ہو گیا ہے، اور یہ بہت اچھی بات ہے. ہم بہت خوش ہیں اور ہم لوگ بھی آپ کے ساتھ ہیں. ہم اپنے بچوں کو سڑکوں پر لے کر آ جائیں گے، روڈ پہ احتجاج کریں گے کہ اگر ان کو پانی نہیں ملا، ان کو سہولیات نہیں ملی، تو ہم سب آپ کے ساتھ ہیں. بہت شکریہ آپ کا. شاہین صدیقی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود تھیں اور بتا رہی تھی صورتحال کا. کرم صاحبہ کیا کہیں گی؟ آخری بات، بس وقت ختم ہو رہا ہے، کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بس میں یہی کہنا چاہوں گی کہ جیسے ماشاءاللہ وہاں NGOs وغیرہ پہنچی ہوئی ہیں، لیکن یہ جیسے انہوں نے بتایا کہ مستقل ان کا وہ نہیں ہے. بس یہ حکومت سے بھی یہی اپیل، ایک دفعہ فری کر دیتے حکومت سے اپیل، ویسے امید تو ہے نہیں، چلو اپنے وہ اس کے لیے ہی چلے جائیں کہ اب آگے ووٹ بھی آ رہے ہیں، الیکشن بھی آ رہے ہیں، تو اپنے الیکشن جیتنے کے لیے ہی چلے جائیں. ان کے لیے مستقل یہ کر دیں کہ ڈیم وغیرہ جیسے بنا دیں یا نہریں کھول دیں، تو یہ ان کا آگے ان کا وہ جو مویشی بچے ہیں وہ بیچارے آگے ان کا اور نقصان نہ ہو، اور جو مر گئے ہیں وہ بھی ان کو ان کی بھرپائی کی جائے. جیسے بھائی کہہ رہے تھے وہ غریب لوگ ہیں جی، ان کی وہی ساری جمع پونجی ہوتی ہے، ان کا وہی سب کچھ ہوتا ہے. اولاد سے بھی بڑھ کے وہ جانوروں سے پیار کرتے ہیں کیونکہ ان کا سب کچھ وہی ہوتے ہیں، اولاد بھی اور جانور بھی ان کا. تو یہ ایک دفعہ پھر میری ریکویسٹ ہے کہ مہربانی کریں، اور پنجاب والے لوگ بھی، سب حکومت بھی، کہ ان کے لیے کچھ کیا جائے. بہت شکریہ آپ کا. باور ولیانی صاحب آخری بات. سب سے پہلے تو میٹرو ٹی وی کا شکریہ ادا کروں گا، پھر اختر شاہین صاحب آپ کا یہ جو چولستان کا بیڑا آپ نے اٹھایا، اس وقت پورے پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں ہائے ہائے ہو رہی ہے اور اس پہ توجہ دی جا رہی ہے. مگر
वो तवज्जो नहीं है। जैसे ब्यूरोक्रेट डरता है कि भाई कोई काम करूंगा तो नैब पड़ जाएगी, क्योंकि नैब की वजह से भी बहुत। तो मैं अब इदारों को भी कहना चाहता हूं और सदर और वजीर आजम वजीर आला को भी कहना चाहता हूं कि हम अगर उनके लिए अदालतें लग सकती हैं तो हम चोलिस्तान के लिए भी अदालतों में जाएंगे और कानूनी कार्रवाई करेंगे। ठीक है, और पवार साहब आप क्या कहना चाहेंगे? मैं सबसे पहले आपका और आपके टीवी चैनल का बहुत शुक्रगुजार हूँ, बल्कि मैं आपको ये कह रहा हूँ कि आप चोलिस्तान के तर्जमान हैं। आपने जो है ना चोलिस्तान का मुकदमा पेश किया है, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे, और आपके इदारे को, आप लोगों ने जो है चोलिस्तान का सही मुकदमा पेश किया है और आइंदा भी मुझे यकीन है कि आप पेश करते रहेंगे। बहुत शुक्रिया आपका। फौर साहब हमारे साथ मौजूद रहे, वलीन साहब आपका बहुत शुक्रिया, रहमत साहब आपका बहुत शुक्रिया। और चोलिस्तान पर नाज़रीन हमने कोशिश की है कि आपको हक़ाइक़ से आगाह कर सकें, और जो वहाँ के लोग हैं, वहाँ के नुमाइंदे जो हैं वो उनसे हम बात कर सकें और आपको बता सकें कि वहाँ ज़मीनी हक़ाइक़ क्या हैं। चूँकि हम यहाँ बैठे हैं, बहुत सारी मालूमात हमें यहाँ मिल रही होती है, लेकिन उसकी तस्दीक वहाँ के जो मकामी लोग हैं वो कर सकते हैं, या वो जहाँ लोग मौजूद हों वो कर सकते हैं। एक और भी वीडियो इस हवाले से हमारे पास मौजूद है, वो हम आपको दिखाते हैं, वो भी आप वीडियो एक देख लीजिए। ये उस्ताद मीठा पानी है क्या? हाँ, ये कुआं बनाया हुआ है, कुआं ये बिल्कुल नहर के करीब ही है, बिल्कुल नहर के करीब है, कुआं बनाया हुआ है लोगों ने। ये अपने इलाके वाले बैठे हुए हैं, ये इनके घर हैं ये सामने। उस्ताद ये क्या मीठा पानी है क्या? अच्छा, अगर नल का अलग बन जाता है था, और मीठा हो से। अच्छा, तो ये इलाका केड़ा है? ना इलाका है, पूरा इलाका केड़ा है? ना ना चोलिस्तान का इलाका है। अच्छा, चोलिस्तान का इलाका है। अब ये कुआं बनाया हुआ है, देख लें आप, बिल्कुल बड़ा इलाका है, मगर पानी यहाँ पे है सिर्फ जो है ना। अब देख लें, पानी भरने के लिए आते हैं लोग, यहाँ से भर के जाते हैं। अब ये नहर है करीबी। नाज़रीन आपने जो वीडियो देखी है, इसमें कराची की एनजीओ मुस्लिम सेंटर है, उनके नुमाइंदे वहाँ पहुँचे हुए हैं, और हमारे प्रोग्राम के बाद कामरान साहब हमारे प्रोग्राम में भी शरीक हुए थे, उन्होंने ऐलान किया था, तो वो वहाँ पहुँचे हुए हैं और फिजिबिलिटी चेक कर रहे हैं कि वहाँ पर हैंड पंप्स कैसे लग सकते हैं। और ये एक छोटी नहर भी उन्होंने दिखाई कि उसके किनारे पे वहाँ उन्होंने चेक कर लिया कि वहाँ मीठा पानी अवेलेबल है, तो वहाँ पर वो हैंड पंप्स लगाने जा रहे हैं। इसी तरह से बाकी भी एनजीओज़ और बाकी लोगों को भी चाहिए कि जिनकी हैसियत है, बुनियादी काम तो हुकूमत ही कर सकती है, लेकिन उसके साथ साथ जो एनजीओज़ हैं, जो मुखिर हजरात हैं, वो भी उसमें अपना हिस्सा डाल सकते हैं कि इस तरह की एमरजेंसी के हालात जो हैं वो दोबारा ना पेश आएँ। अगर आप भी किसी इशू की तरफ निशानदेही करना चाहते हो तो हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारे रब्ते का नंबर है 0315544165। आपसे व्हाट्सएप पे हमें मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।